تاریخ رقم کر دی. بھارت اور ویسٹ انڈیز کے درمیان چوتھا ٹیسٹ ڈرا ہو گیا, جس کے بعد مصباح 11 نے ٹیسٹ رینکنگ میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی ہے. بھارت کو عالمی نمبر ایک کے منصب پر فائز رہنے کے لیے ویسٹ انڈیز کے خلاف 3-0 سے کامیابی درکار تھی, لیکن پورٹ آف اسپین ٹیسٹ ڈرا ہونے کے بعد وہ اپنا اعزاز برقرار نہیں رکھ پائے گی. اس طرح گرین کیپس تاریخ میں پہلی مرتبہ نمبر 1 پر آ گئے ہیں. کی جاری کردہ رینکنگ کے مطابق پاکستان کے 111 پوائنٹس ہیں. ایک پوائنٹ کے فرق سے وراٹ کوہلی 11 کا دوسرا نمبر ہے. سری لنکا کے ہاتھوں کلین سویپ کے بعد آسٹریلیا تیسرے نمبر پر چلی گئی ہے. پاکستان اور بھارت کے درمیان ستمبر سے پہلی پوزیشن کی جنگ دوبارہ شروع ہوگی. مصباح 11 ویسٹ انڈیز کے خلاف یو اے ای سیریز کھیلے گا, جبکہ بھارت نیوزی لینڈ کی میزبانی کرے گا. یوں پاکستان کم از کم ایک ماہ تک دنیا کی نمبر ایک ٹیسٹ ٹیم کی پوزیشن پر براجمان رہے گا. دوسری جانب آئی سی سی کے چیف ایگزیکٹو ڈیوڈ رچرڈسن نے پاکستان کو نمبر ایک ٹیسٹ ٹیم بننے پر مبارکباد پیش کی ہے.